کہ جب کوئی پریشانی آپ کو آئے اور آپ غمگین ہونے لگیں تو آپ یہ جان لیں، یہ یاد کریں کہ شیطان یہ چاہتا ہے کہ مومن غمگین ہو، شیطان یہ چاہتا ہے کہ مومن غمگین ہو، شیطان مومن کو غمگین دیکھنا چاہتا ہے۔ اور ایک مومن کو کبھی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے شیطان خوش ہو۔ اگر آپ کو یہ غم اور پریشانی لاحق ہوئی اور آپ اس مصیبت پر، اس پریشانی پر غمگین ہونا شروع ہوئے، بجھنے لگے، پریشان ہونے لگے، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ حقیقی معنوں میں آپ شیطان کو خوش کر رہے ہیں اور اس کے اس مقصد کو پورا کر رہے ہیں جو وہ چاہتا ہے۔ وہ کیا چاہتا ہے؟ کہ آپ غمگین ہو جائیں۔ اسی لیے یہ تعلیم دی گئی کہ اگر آپ کے پاس کوئی مصیبت آئے، کوئی پریشانی آئے اور آپ کو غم چھانے لگے، غم آنے لگے، تو آپ کثرت سے اعوذ باللہ پڑھیں، کثرت سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ورد کریں، اور اگر بہت زیادہ ڈپریشن کے شکار ہو جائیں تو اپنی بائیں طرف 3 بار تھوکیں اور اعوذ باللہ پڑھیں۔ اس سے آپ کا غم بہت ہی ہلکا ہو جائے گا، بسا اوقات ختم ہو جائے گا، کیونکہ شیطان چاہتا ہے آپ غمگین رہیں۔ جب آپ اس سے پناہ مانگیں گے، اللہ تعالیٰ کی پناہ میں چلے جائیں گے، تو اس کا یہ ہدف پورا نہیں ہوگا اور آپ کا ہم و غم یہ دور ہو جائے گا، اور آپ کے اندر جو طمأنینت ہونی چاہیے، جو انبساط ہونی چاہیے، وہ واپس چلا آئے گا۔